پاکستان سکاؤٹس کیڈٹ کالج بٹراسی 14 یوم والدین تقریب شاندار انداز میں منعقد ہوئی. تقریب کے مہمان خصوصی صدر آزاد کشمیر مسعود احمد خان تھے. طلبہ والدین سمیت موزین علاقہ کی کثیر تعداد میں شرکت. سیکورٹی انتظامات سخت. مہمان خصوصی کی آمد پر پرنسپل بریگیڈیئر ریٹائرڈ عبدالحفیظ اور کالج فیکلٹی نے پرتپاک استقبال کیا. مہمان خصوصی کے اعزاز میں گارڈ آف آنر پیش کیا. صدر آزاد کشمیر نے کیپٹن محمد عثمان شہید کی یادگار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی. تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا. کالج کا ترانہ پیش کیا. استقبالیہ خطبہ دیتے ہوئے پرنسپل بریگیڈیئر ریٹائرڈ عبدالحفیظ نے مہمان خصوصی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ طلبہ کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. کالج کی شاندار کارکردگی، روز افزوں ترقی و بہتری کا مختصر جائزہ پیش کیا. ادارہ اپنے طلبہ کی ہم جہت تربیت میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتا. والدین ہمیشہ کی طرح ادارے سے رابطے میں رہیں تاکہ طلبہ کی تربیت و اسلحہ کاوشوں میں مزید بہتری لائی جا سکے. طلبہ نے عسکری یونیفارم میں پریڈ کا شاندار مظاہرہ پیش کیا. مارچ پاس، پی ٹی شو، جمناسٹ اور شاندار طریقے سے کرتب دکھا کر شرکاء تقریب سے داد وصول کی. طلبہ کی مختلف سرگرمیوں، تائیکوانڈو، ہارس رائڈنگ کے دلفریب کرتب دکھائے. گھوڑ سوار طلبہ نے گراؤنڈ میں رکھی رکاوٹوں کو مہارت کے ساتھ عبور کیا، جو تربیت کا منہ بولتا ثبوت تھا. تقریب کے دوران مختلف شعبوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ پیش کرنے والے طلبہ استاذہ کرام کو انعام سے بھی نوازا. تقریب کے مہمان خصوصی صدر آزاد کشمیر مسعود احمد خان نے اپنے خطاب میں کالج پرنسپل اور انتظامیہ کی شاندار محنت کارکردگی کی تعریف کی. استحکام پاکستان و ترقی کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرتے رہنے کو سراہا. انہوں نے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں مسئلہ کشمیر فوری حل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان اسلحے کے زور پر کشمیریوں کی آزادی کچلنے میں پیش پیش ہے، جبکہ کشمیری اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ دے کر آزادی کی شمع روشن کر رہے ہیں. کرتارپور راہداری جنوبی ایشیا میں امن کی دلیل ہے. تقریب کے اختتام پر طلبہ نے پاکستان، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر کی تہذیب و ثقافت کو نمایاں انداز میں پیش کرتے ہوئے لوک رقص سے حاضرین کے دل موہ لیے، جس سے قومی یکجہتی کی نمایاں جھلک دکھائی دی. تقریب کے شرکا کو ریفریشمنٹ سے نوازا، جبکہ مہمان خصوصی اور میڈیا کے نمائندوں کے اعزاز میں زورانہ بھی دیا. کیمرہ مین مولا داد میر کے ساتھ میر افضل گلزار، ڈسٹرکٹ میڈیا، مانسر.